अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक और इस वक्त मेरे साथ गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद हैं। कुंडी साहब, बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपके वक्त का। मैं आपसे जानना ये चाहूँगी कि रिसेंटली जो मर्दान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ, सुहेल अफरीदी ही उसको लीड कर रहे थे, उसमें उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें की हैं, इमरान खान के नाम पर बहुत सी बातें की हैं जो वो हमेशा करते हैं कि अगर हमें अदालतों से इंसाफ ना मिला तो हम जो हैं इमरान खान को अडियाला से बाहर निकालेंगे, अवाम ये सब कुछ जो है वो करेंगे। तो आपको नहीं लगता कि उन्होंने एक मरतबा फिर लोगों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर को एक मीठी गोली दे दी है और वो इस सब के लिए संजीदा नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पहली बात तो ये है कि पीटीआई ने जलसा किया इतवार को मर्दान में, तो मुझे समझ नहीं है कि पीटीआई ने जलसा अपनी सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ किया या किसके ख़िलाफ़ किया। दूसरी बात यह है कि देखें, वो बात करना चीफ मिनिस्टर का अपने लोगों के सामने तो बहुत बड़ा है, क्या वो उसमें इतनी ज़रूरत है? पहले भी आपने देखा कि लोग कफन बांध के गए थे, अगर हम ने खान को आज़ाद नहीं कराया तो फिर आप ऐसे करें कि हमारी जनाजे पढ़ लेना। फिर एक बारात लेके गए थे लाहौर, एक एटीएम मशीन को लाने के लिए, सेंड के इलेक्शन के लिए, फिर कहा था इतने दिन में अगर हमने अपने बानी चेयरमैन को आज़ाद नहीं कराया तो हम ये कर देंगे। तो ये चीज़ें डायलॉग चीज़ें माजी में भी चलती रही हैं। अब देखें, वो एक फ़ोर्स, पता नहीं कौन सी फ़ोर्स भर्ती कर रहे हैं। पहले टाइगर फोर्स थी, अब एक और फोर्स बना रहे हैं। अब उस फोर्स की पता नहीं ट्रेनिंग कहाँ पर होगी, फिर उसका जो है वो क्या मोटो होगा कि आप जेल ब्रेक करेंगे, पाकिस्तान के आइन को तोड़ेंगे, कानून को तोड़ेंगे। पाकिस्तान के आइन और कानून को तोड़ने की किसी ने भी जुर्रत की तो आइन में जो चीज़ होगी, जो सज़ा होगी, उनको होगी। इमरान खान जो है वो किसी सियासी कैदी नहीं है, वो अपने करतूतों की सज़ा भुगत रहे हैं। क्या पाकिस्तान में माजी में जो 9 मई के जैसे वाक़यात हुए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के माजी में रियासत से बहुत से गिले शिकवे होंगे। शेख ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ, अदालतों ने माना 45 साल बाद के बाद अदालती कत्ल हुआ। Exactly. हमने तो उस वक्त ये नारा नहीं मारा कि हम पाकिस्तान के जीएचक्यू पे हमला करेंगे, हम पाकिस्तान के जो है वो कोर कमांडर के गिरोह पे हमला करेंगे, पाकिस्तान के हीरोज़ जो हैं उनके जो है मुजस्मों को तोड़ देंगे, रेडियो पाकिस्तान को और पीटीवी जैसी चीज़ों को आग लगा देंगे, ऐसी किस्म की चीज़ें करेंगे। हम तो नहीं किया। मोहतरमा की शहादत हुई तो आसिफ ज़रदारी साहब ने पाकिस्तान खपे का नारा मारा। ये लोग ने जो काम किया, उनके करतूतों की जो उनको सज़ा मिल रही है वो कोई सियासी कैदी नहीं है। और मैं तो मिसाल देता हूँ कि जिन्होंने आजकल जो इम्पोर्टेड लीडर बनाए हैं, क्योंकि पीटीआई को तो अपने पूरे पार्लियामेंट में ऐसा शख्स नहीं मिल रहा जो उनकी पार्टी की नुमाइंदगी कर सके। तो जो इम्पोर्टेड लीडर है महमूद खान जगज़ई जैसे, महमूद खान जगज़ई साहब के वालिद ने कितनी जेल गुजारी आपको पता है? 30 साल। जरदारी साहब ने भी 11 साल तो गुजारी। जरदारी साहब ने गुजारी, मोहतरमा शहीद ने 7 साल जेल गुजारी। उसके बाद फरियाल तारपुर को अपने जेल में डाला, फिर आपने मियाँ शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और मरियम को जेल में डाला, अपने अपने मुखालफिन को जेल में डाला। अभी तो हमने 2 साल भी नहीं गुजारे, अभी तो आप अपनी सज़ा भुगतेंगे। हाँ, आपने एहतजाज करना, जो भी करना, अब ये अदालतें आज़ाद हैं, अदालतों के सामने जाकर अपना कोर्ट रिफ्यू दें और उसके बाद जो फैसला होगा। अच्छा, क्योंकि आप खुद एक सूबे के गवर्नर भी हैं और वहाँ के आप डायनामिक्स, हालात और वाक़यात और इन सब लोगों को भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत क्लोजली जो है वो जानते हैं, आपको क्या लगता है कि सुहेल अफरीदी साहब को भी तो अपनी कुर्सी का कहीं मज़ा तो नहीं आने लग गया? क्योंकि 12 दफ़ा अलीमा खान ये बात कह चुकी हैं कि सुहेल अफरीदी साहब अडियाला नहीं आते, मुलाकात के लिए कुछ नहीं करते, तो वो भी अपनी इस वजारत को एंजॉय तो नहीं करने लग गए? देखें, अब मुझे नहीं पता, पीटीआई में मैंने पहले भी कई दफ़ा बातें की है कि उनमें 3-4 फ्रेंचाइज हैं और 13 फ्रेंचाइज पता नहीं किसकी है, सुहेल अफरीदी की है, अलीमा खान की है, पुराने सीएम की है। हर कोई अपनी अपनी जो है वो उल्लू सीधा करना चाहता है। देखें, हमने पहले भी कहा है कि सीएम का काम सूबे की हुकूमत को चलाना है। अडियाला जेल के बाहर बैठकर प्रेस टॉक नहीं करना और इंतज़ार नहीं करना, जो भी है वो अदालती फोरम है, उनके वकला हैं, चीज़ें वो करें और जब मुलाकात होगी तो होगी, जब मुलाकात नहीं होगी तो नहीं होगी। तो चीज़ें हैं, उस पर ये नहीं है कि वो कहते हैं कि जो आए और उसकी बहन अलीमा खान चाहती है कि वो बाहर बैठकर अपना सेक्रेटरीट बाहर बना ले, फिर एक कैंप ऑफिस पेशावर शिफ्ट करें, सारे सेक्टरों को भी इधर लें, खुद भी आ जाएं। उनका काम है, उनके वो चीफ मिनिस्टर हैं। पीटीआई मैं समझता हूँ कि पास 2 विंग्स होने चाहिए, एक हुकूमत चलाए और एक जो है वो जो भी काम करते हैं, दहशत गर्दी तो मैं नहीं कह सकता, जो भी जल से जुलूस करते हैं, जो भी है, आवाम को जो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ वो उस तो चीज़ों को लेकर चले। हाँ, देखिए, अपनी आवाम खुद गए ना, आज तो नहीं लगा, कई सालों से लगे, 13 साल हो गए ट्रक की बत्ती के भी, आवाम को भी वो बत्ती नजर तो नहीं आ रही कि हम क्या कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा, इस सब के साथ साथ शेर अफजल मरवत साहब, गाहे बगाहे उनके बहुत दिलचस्प बयानात जो हैं वो मंजर आम पर आते रहते हैं। अभी उनका भी एक बयान था कि जी एक तरफ बरादरान यूसुफ थे और दूसरी तरफ इमरान खान की बहनें हैं जो इनको मरवाएंगी। तो आपको लगता है कि इमरान खान अगर मरेंगे, नॉट प्रैक्टिकली मरेंगे बट सियासी तौर पर अगर जो उनके मामलात हैं, तो उसमें फिर अलीमा खान हैं और बाकी इनकी बहनें हैं? देखिए, पीटीआई के जो लोग इस वक्त
عیاشیاں کر رہے ہیں، جو عیاشیاں کر چکے ہیں کر رہے ہیں، تو وہ تو چاہتے ہیں کہ ان کا بانی چیئرمین باہر نہیں ہے، ورنہ عیاشیاں ختم ہو جائیں گی۔ دوسری بات یہ کہ شیر افضل صاحب کا جو بھی ایشو ہے وہ اپنی جگہ پہ، میرا پولیٹیکل جو ہے وہ ڈفرینس اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن شیر افضل صاحب، میں ہر پولیٹیکل پارٹی میں جس پارٹی میں بھی ہو، جو پولیٹیکل ورک کی میں ہمیشہ قدر کرتا ہوں۔ شیر افضل صاحب نے پارٹی میں اس وقت اپنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کیا، قربانی دی جب یہ سارے بلوں میں گھسے ہوئے تھے۔ کوئی بھی لیڈر تھا جو فن خان تھے وہ سارے چھپے ہوئے تھے، صحیح۔ اور شیر افضل خان نے ایک الیکشن مہم چلائی، پارٹی کا منشور بھی لے کے، جو بھی تھا اچھا تھا برا تھا، لیکن اس نے پارٹی کے لیے جو سٹینڈ لیا میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپریشیٹیبل ہے۔ اور جہاں تک باقی چیزیں، ان شیر افضل کو بھی پتہ ہے کہ اس کی پارٹی میں کون کیا کر رہا ہے، سینٹ کی ٹکٹیں بچتی ہیں، وزارتیں بکتی ہیں، مشیری بکتے ہیں، جو گورننس کا ایشو ہے، ٹرانسفر پوسٹنگ بھی پیسوں پہ ہوتی ہیں، باقی چیزیں بھی ہوتی ہیں، سب کے سامنے۔ اچھا یہ دیکھیں، ابھی آپ نے خود ہی گورننس کی بات کر دی، سہیل آفریدی صاحب کو دیکھا جائے تو وہ گورننس تو کر ہی نہیں رہے، صوبہ تو چلا ہی نہیں رہے، وہ تو ایک شخص کے لیے جو ہے وہ مطلب سرکاری مشینری ساری استعمال کر رہے ہیں، اور وہ ہمیں ٹک ٹاک پر بہت زیادہ نظر آتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مریم نواز شریف پر بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے تھے، اب خود بھی اسی ڈگر پر جو ہے وہ چل رہے ہیں۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ سرکاری مشینری کا ایک ایسے شخص کے لیے استعمال ہونا جو کہ سزا یافتہ ہے، جیل میں ہے، اور گورننس پہ کوئی توجہ ہی نہیں ہے؟ اب تو وہ بھی نہیں استعمال کرتے، پہلے تھوڑا بہت استعمال کرتے، کچھ ہماری مشینری اسلام آباد میں کھڑی تھی، اب تو وہ بھی نہیں کرتے، اب تو نہیں چاہتے کہ وہ رہا ہوں، اب تو اسلام آباد پہ چڑھائی بھی نہیں کرتے، اچھے بچے بن گئے ہیں چیزیں، اور کر بھی نہیں سکتے، میں کہہ رہا ہوں۔ اور یہ چیزیں دیکھیں، یہ چیزیں، میں جوائنٹ سیشن میں گیا تھا، وہاں پر نعرے لگائے تھے، میں کہ جائیں جرت کریں نا، جن عدالتوں نے سزا دی ہیں ان کے باہر، ان کے کورٹ روم میں جا کر باتیں کریں، کیا پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے یا شہباز شریف صاحب نے کو سزا دی ہے؟ عدالتوں نے سزا دی ہے، اور عدالتوں نے جب سزا دی ہے اپنی کرتوت بھگتیں گے، اور اگر جو کرتوت کی سزا بھگتیں گے باہر آئیں گے، ادروائز جائیں ان فورم سے رابطہ کریں۔ پریزیڈنٹ صاحب یا پرائم منسٹر صاحب نہیں کہہ سکتے کہ آپ ان کو باہر نکالیں۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ حالات دیکھیں، اور عمران خان اس وقت آپ کہہ لیں زیر عتاب ہیں، یا ان پر جو سختیاں اس وقت آئی ہیں، اس میں سب سے زیادہ رول کیا ہے، کیا غلطیاں تھیں، یا عمران خان کو اس نہج پہ پہنچانے والی جب سزا ہوئی اور اس کے بعد جو بھی معاملات تھے، علیمہ خان ہیں؟ نہیں دیکھیں، اس کی وہ بہن ہے، وہ پولیٹکس میں نہیں بھی، تو وہ حادثاتی طور پہ وہ پولیٹکس میں ہی ہے، اور جب ان کے میڈیکل کے ایشوز آئیں گے یا جو بھی چیز ہوتی ہیں تو ان کی فیملی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا کرنا ہے، جو بھی ہوا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی انجوائے کر رہی ہے اپنے بانی چیئرمین کا اندر ہونا، آپ دیکھیں نا کتنا انجوائے کر رہے ہیں چیزیں، گورننس کے ایشو بھی آپ نے بتایا، صوبے میں آپ بتائیں 13 سال میں مجھے بھی 2 سال ہونے کے ہیں، اور تیسرا بجٹ غالباً آ رہا ہے، میں نے کوئی میگا پروجیکٹ نہیں دیکھا کہ کے پی حکومت نے رکھا ہو وفاق کے سامنے کہ ہمیں یہ چاہیے، تو مجھے کو نہیں چاہیے، مجھے ایک ہسپتال بتا دیں، مجھے ایک اسٹیڈیم بتا دیں، کوئی بھی ڈیولپمنٹ کام بڑا بتا دیں، میگا پروجیکٹ کے پی حکومت نے 13 سالوں میں کیا ہو۔ صحیح۔ اور جو آپ کی ایک آبزرویشن ہے، یا آپ کے جو سورسز بھی ہیں، ان کی انفارمیشن کو اگر آپ یوٹیلائز کریں، آپ کو لگتا ہے کہ ان دا نیئر فیوچر عمران خان کے لیے کوئی آسانی رعایت ہو سکتی ہے، یا اتنی ہی ہو جائے کہ بنی گالا کو سب جیل قرار دے دیا جائے، یا بشرا بی بی کے لیے کوئی آسانی ہو جائے؟ دیکھیں، میں تو اس فورم پہ نہیں ہوں ممبر جس پہ یہ ڈیسیجن ہوتی ہیں، یہ تو انہوں نے لینے، جو وہ فورمز ہیں، جو چیزیں بھی ہیں، وہ تو انہوں نے اگر اپلیکیشن دینی ہے کیا چیزیں، تو لیکن نرمی کوئی ہو سکتی ہے، کوئی سافٹ کارنر؟ کیوں، وہ آسمان سے اترے ہوئے ہیں، تو باقیوں نے جیلیں نہیں گزاری ہیں، زرداری صاحب نے بھی جیل گزاری نا، ٹھیک ہے وہ بیمار تھے، ہاسپٹل آتے تھے جاتے تھے، لیکن بات یہ ہے کہ جب ان کا ایک اور بڑی بات یہ تھی کہ جب ان کا آنکھوں کا علاج ہو رہا تھا تو ان تو بڑے باتیں کی تھی کہ ہم نے کے پی کو جو ہے وہ بڑا پیرس، سوئٹزرلینڈ واٹ ایور بنا لیا، اور انہوں نے 13 سالوں میں بڑا ہیلتھ سسٹم میں بڑا اچھا کر دیا، تو انہوں نے شوکت خانم ہاسپٹل کا نام دیا اور شفا ہاسپٹل اسلام آباد کا نام دیا، کے پی کے ایک ہاسپٹل کا نام بھی نہیں جس میں عمران خان کا علاج ہو سکے، کیوں نہیں دیا؟ حق تو یہ تھا کہ ایک علاج کے لیے چھوڑ دے نہ چھوڑ دے اور بات ہے، لیکن پینل میں کے پی کوئی اسپتال بھی تو ڈال دے کہ ہم نے یہ 13 سالوں میں اتنا بڑا ہاسپٹل بنایا ہے آنکھوں کا، جس سے ہمارے بانی چیئرمین کا علاج ہو سکتا ہے۔ صحیح۔ یہ بہت سے جو پوائنٹس ہیں وہ آپ نے بھی ہائی لائٹ کیے، اور بیشتر جو ہیں ان میں سے لوگ بھی آبویسلی بخوبی واقف ہیں۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کہ سی ایم کے پی جو ہیں ان کو آپ بطور گورنر کے پی یا ایک منجھے ہوئے سیاستدان کے طور پر کیا ایڈوائز کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں، وہ تو پی ٹی آئی کے جو ہمارے ورکر ہیں یا لیڈران ہیں وہ تو خود ہی عرفان مولا ہیں، وہ تو دنیا کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ بانی چیئرمین جاتے تھے جاپان یا چائنا یا کس ملک میں جاتے کہتے ہیں آپ لوگوں کو اتنا نہیں پتہ اپنے ملک کے متعلق، مجھے آپ سے زیادہ پتہ ہے اپنے ملکوں کے متعلق، اور پھر جو بارڈر بھی جس طریقے سے شمال جنوب کو اکٹھا ملا دیتے تھے اور چیزیں کرتے تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو چاہیے کہ ایز اے چیف منسٹر اپنے صوبے کا مقدمہ وفاق کے ساتھ رکھیں، وفاق کے ساتھ اچھی کوارڈینیشن میں رہیں، ریاستی اداروں کے ساتھ اچھی کوارڈینیشن میں رہیں، تاکہ ہمارے صوبے میں امن ہو، خوشحالی ہو، ترقی ہو، اس کے لیے اپنا ایک رول پلے کریں۔ پولیٹکس دیکھیں،
ہم آج PMLN کے ساتھ اتحادی ہیں، کل ہم اس کے ملک کے مخالف تھے، کل دوبارہ پتہ نہیں کیا ہوگا، یہ سیاست چلتی رہتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اگر آپ کے پاس ایک عہدہ آ گیا ہے، آپ چیف منسٹر ہیں، تو آپ صوبے کا مقدمہ، صوبے کے جو ایشوز ہیں اس کو مختلف فورمز پہ جو ہائی لائٹ کریں. بالکل ٹھیک. اور مطلب اپنے عہدے کو رسپانسبلٹی سمجھتے ہوئے عوام کی خدمت جو ہے وہ کریں. بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انشاءاللہ ویوز آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.